अस्सलाम वालेकुम दोस्तों दो बड़ी खबरें हैं। साकिब निसार साहब क्या करने जा रहे हैं आने वाले दिनों में, और आखिरकार फैसला हो गया है कि अगला चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ कौन है। बहुत पुराना नाम था, शुरू से एक ही नाम चलता आ रहा था, दरमियान में थोड़ा सा जो खबरें हैं वो नरम गरम हुई। इमरान खान साहब की जो परेशानियां हैं वो भी समझ आती हैं कि इमरान खान साहब इतने परेशान क्यों हैं। एक्चुअली इससे पहले कि आपको नाम बताएं, मैं ज़रा थोड़ा सा बैकग्राउंड बताऊं इसकी कि इमरान खान साहब क्यों परेशान है। इमरान खान साहब की परेशानी एक्चुअली ये है कि देखिए, जो इंसान अपने दिमाग में एक प्लान बना के बैठा हो और उसका वो प्लान उसकी आंखों के सामने ही चिकनाचूर हो जाए तो वो तकलीफ दुख तो उसको होगी। अब इमरान खान साहब अपने हिसाब में अगले 10 साल भी अपना ओहदा पक्का करके बैठे थे, वजीर आजम और सदर पाकिस्तान। उनके ख्वाब कुछ और थे कि अगले 10-12 बजे जब तक वो जिंदा है ना, वो तब तक इक़्तिदार के ऐवानों से निकलने का नाम नहीं लेने वाले थे। यही उनको बताया भी गया था शायद, और यही वो प्लान बाके उठे हुए थे। उनका ख्याल ये था कि जो नया आर्मी चीफ वो तो इमरान खान साहब ने ही लगाना है, क्योंकि उनके दौरे हुकूमत में ही लगना है नया आर्मी चीफ। एक्सटेंशन देने के बाद अगला आर्मी चीफ भी उनके दौरे हुकूमत में लगेगा, और वो लगाएंगे डेफिनेट। जब नए आर्मी चीफ के लिए इंटरव्यू हो रहे होंगे, सवाल हो रहे होंगे, जैसे इमरान खान साहब ने लास्ट टाइम भी कहा था कि मेरा हक है, मैं इंटरव्यू करूंगा, उन्होंने किया। तो उनके जहन में यही था कि वो पूछेंगे, हाँ भी बताएं आपकी नजर में इस वक्त मुल्क का सबसे बड़ा मसला क्या है। और अगर वो ये कहेंगे कि इस मुल्क का सबसे बड़ा मसला अपोजिशन है, करप्ट अपोजिशन है, सारे के सारे करप्ट हैं और सारे के सारे जेलों में होने चाहिए, तो इमरान खान साहब उसी बंदे को गुड करके चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ लगा देंगे और फिर उसके सर पर अगले 8-10 साल हुकूमत करेंगे। लेकिन ऐसा ना हो सका। अब इस वजह से इमरान खान साहब की परेशानी समझ आ रही है। अब ये देखें कि इमरान खान साहब कल एक प्रोग्राम में हामिद मीर साहब भी फरमा रहे थे कि उनका मसला ये नहीं है कि लॉन्ग मार्च के जरिए इनकलाब आएगा, या लॉन्ग मार्च जो चल रहा है उसका पता नहीं कौन सी क़यामत आ जाएगी, कौन सी गुलामी से हमें आज़ादी मिल जाएगी, उससे मईशत बेहतर हो जाएगी, कहाँ चले जाएंगे। ऐसा कुछ भी नहीं है। सिंपल एक ही एजेंडा है इमरान खान साहब का, और वो है अगले चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ की तैनाती को मतनाज़ा बनाना और अपनी मर्जी का चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ लगाना। ये है इमरान खान साहब का मसला, जो कि डेफिनेट हल होता हुआ नजर नहीं आ रहा। अब ये देखें कि इस लाहौर से इस्लामाबाद का रास्ता जो है ना, अगर आप बड़े भी रुक के जाएं, हर जगह पे खिताब करें, तो ज्यादा से ज्यादा से 2 दिन में मसला जो है वो हल हो जाना चाहिए। लेकिन यहाँ पर इमरान खान साहब के ख्वाब पूरे ना होने की वजह से उनका हाइपर होना। देखें, मैं अभी आपसे जिक्र कर रहा था कि 10 दिन का रास्ता उन्होंने बना लिया है, और अभी अगर हालात ऐसे रहे तो हो सकता है कि यहाँ से वो दीने निकल जाए, जेहलम से दीने निकल जाए, दीने से वो निकल जाए मीरपुर निकल जाए, मीरपुर से मुजफ्फराबाद, मुजफ्फराबाद से मरी, मरी से सुवाद, सुवाद से कगान, नरान, और उधर से पेशावर होते हुए ये 2023 के आखिर तक अपना लॉन्ग मार्च लेके इस्लामाबाद इमरान खान साहब मिल जाए। कल एक और भी हादसा हुआ है। एक जो पीटीआई का को हमायती ट्रक पर आ रहा था, वो ट्रक से गिरा है और उसकी भी कल मौत हो गई है। इस जो कहा जा रहा था कि मौतें जो हैं वो बढ़ती जाएंगी, और आने वाला, मैं कल एक ट्वीट पढ़ रहा था कि हालात जिस तरफ जा रहे हैं, खुदा ना करे कुछ ऐसे हालात हो जाए कि लोग भूले ना इस लॉन्ग मार्च को, कि पाकिस्तान की तारीख के लिए इतना खूनी ये लॉन्ग मार्च भी हो सकता है। सिर्फ और सिर्फ इमरान खान का इसके पीछे मकसद क्या है कि नया आर्मी चीफ ना लगे। जिन्होंने 5 साल मेहनतें की हुई हैं, या जिन्होंने 5 साल मुल्क का बेड़ा गर्क किया हुआ है, उनके ख्वाब टूटते हुए नजर आ रहे हैं। लेकिन अब अगली बात जो ये है वो ये है कि नए चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ का जो नाम है वो फाइनल हो चुका है। शहबाज शरीफ साहब जैसे ही चाइना से वापस आएंगे, इस महीने के दूसरे हफ्ते में नाम अनाउंस हो जाएगा। आज 2 तारीख है। आज के अगले वीक में जैसे ही ये वीकेंड खत्म होगा और अगला वीक शुरू होगा, मंडे, ट्यूसडे, वेडनेसडे, किसी भी दिन चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ के नाम का ऐलान हो जाएगा। और उसके साथ ही इमरान खान साहब का जितना, देखें
اب عمران خان صاحب کھل کے سامنے آ گئے ہیں اور جنرل باجوہ صاحب کے حوالے سے ابھی مزید اگلے 2-4 دن میں وہ کیا کہنے والے ہیں یا کیا کرنے والے ہیں، آپ اس چیز سے اندازہ لگا لیں کہ انہوں نے جو کل فرمایا ہے کہ چیف آف آرمی سٹاف جنرل باجوہ صاحب جو ہے وہ کرپشن کو ختم کرنا ہی نہیں چاہتے تھے. ان کے نزدیک کرپشن کوئی بڑا مسئلہ ہی نہیں تھا، حالانکہ جس طرح وہ عمران خان صاحب خود کہا کرتے تھے کہ چیف آف آرمی سٹاف صاحب جو ہیں وہ کتنے اچھے ہیں، کتنے پارسا ہیں، کتنی ان کی تعریفیں کیا کرتے تھے، کتنی جمہوریت پسند ہے، وہ میرے خیال میں آپ کے سامنے ہیں. اب یہ سب باتیں بیکار ہیں کہ یہ کہا جائے کہ عمران خان صاحب، یا تو پھر عمران خان صاحب پہلے جھوٹ بولتے تھے. اب اگر وہ یہ بات کہہ رہے ہیں کہ عمران خان صاحب فرما رہے ہیں کہ وہ کرپشن کو برا نہیں سمجھتے تھے، تو پھر تو بہت بڑی زیادتی ہے. جب آپ اقتدار میں تھے اس وقت آپ کہتے، اپنی تقریروں میں فرماتے کہ میرے جو سپاہ سالار صاحب ہیں وہ کرپشن کو اچھا نہیں سمجھتے، تو ہم بھی سمجھتے کہ یار آپ بات ٹھیک کریں. لیکن اب یہ سب ڈرامے بازی جو آپ کر رہے ہیں، میرے خیال میں اس کا کوئی جواز نہیں ہے. جنرل عاصم صاحب کا نام ہے جی. جنرل عاصم صاحب کا نام جو ہے وہ آپ نے اگر کل ویلاگ دیکھا ہو اعزاز سید صاحب کا عمر چیمہ کے ساتھ، انہوں نے بتایا کہ یہ ٹیکنیکلی طور پر کیسے ان کو ان رکھا گیا، اور ان کو ان رکھنے کے طریقہ کار کو اگر دیکھیں تو لگتا یہ ہے کہ قدرت خدا کی ذات ان سے کوئی بڑا کام لینا چاہتی ہے. اور پلس جو ان کے باس ہیں، اب باس ان کے کون ہیں، جنرل باجوہ صاحب جو ہیں، انہوں نے بھی اس چیز کا پورا خیال رکھا ہے کہ ٹیکنیکلی طور پر وہ جو 2-4-10 دن کا فرق تھا وہ رکھا تاکہ یہ ان رہیں، آؤٹ نہ ہوں. ان کو جو پوسٹ ملی انہوں نے کچھ دیر سے تاخیر سے جوائن کی، اور جوائننگ سے وہ ڈیٹ شروع ہوتی ہے، اس حساب سے وہ بالکل پرفیکٹ ہے. اور پھر یہاں پہ ایک چیز اور بھی ہے، جنرل عاصم صاحب جو ہیں، چلے اس حوالے سے بھی عمران خان کو خدشات ہو سکتے ہیں کہ ہیرو کی چوری کا ملک ریاض سے ان کی بیوی نے جو لیے تھے، انہوں نے جا کے اپنے باس یعنی کہ عمران خان صاحب سے کہا تھا کہ جی تسی اپنی منجی تھلے ڈانگ پھیرو، تواڈے گھر دے وچ معاملات کچھ الٹ پلٹ چل رہے ہیں. عمران خان صاحب کے تحفظات ہو سکتے ہیں، لیکن وہ آرمی چیف کسی ایک جماعت کے نہیں ہوں گے، وہ اسلامی جمہوریہ پاکستان کے چیف آف آرمی سٹاف ہوں گے. تو اس لیے عمران خان صاحب ان سے گھبرانا نہیں چاہیے. لیکن یہ نام فائنل ہو چکا ہے، آنے والے چند دنوں میں نام جب اناؤنس ہو جائے گا اس کے بعد یہ تمام افواہیں بھی دم توڑ جائیں گی. اور پلس اطہر عباس صاحب کا بھی جو نام ہے نا وہ بھی آ رہا ہے، لیکن ظاہر ہے 2 پوسٹیں ہوتی ہیں تو ایک پوسٹ کے لیے ان کا بھی نام آ رہا ہے. اگلی بڑی خبر یہ ہے کہ جناب کہا یہ جا رہا ہے کہ ثاقب چیف جسٹس ثاقب نثار صاحب جو ہیں وہ کسی بھی وقت میڈیا کے سامنے آ سکتے ہیں، اور وہ آ کے پوری سٹوری بتائیں گے کہ یہ کیا ہوا، کیسے عمران خان صاحب کو لانچ کیا گیا، کس کے کہنے پر تو شاید وہ نہ کہیں، لیکن یہ وہ کچھ اس قسم، کیونکہ وہ فل کنٹرول میں ہیں ان کے. ثاقب نثار صاحب جو ہے وہ فل ان کے قابو میں ہیں، اور وہ کسی بھی وقت آ سکتے ہیں اور آ کے یہ اعلان کر سکتے ہیں جی ہم سے یہ غلطی ہوئی. ہمیں یہ بتایا گیا تھا کہ عمران خان صاحب جو ہیں بہت انقلابی لیڈر ہیں، اور یہ پاکستان کی معیشت سے لے کر پاکستان کا نام تک ٹھیک کریں گے. دنیا میں ان کے بڑے تعلقات ہیں، جب یہ تشریف لائیں گے دنیا اربوں ڈالر اس ملک میں انویسٹمنٹ کرنے آئے گی، اور بہت ساری دوسری چیزیں آپ کے دلوں کو وہ ایسے سکون دینے والی باتیں کریں گے. ان کے مطابق وہ غلط نہیں ہوں گے. ثاقب نثار صاحب انہوں نے جو کچھ بھی کیا ملک کی بھلائی کے لیے کیا، جو غلط کام بھی کیا اس کا بھی فائدہ پاکستان کو ہونا تھا، اس لیے انہوں نے کیا. اس قسم کی بتائیں گے. اور اس میں یہ بھی ہے کہ وہ نواز شریف صاحب سے معافی بھی مانگیں گے کہ جو آپ کے ظلم ستم ہوا، آپ جیل میں رہے، آپ کے جو نقصانات ہوئے، آپ کی جو زوجہ محترمہ اس دنیا سے چلی گئیں اور اس وقت آپ جیل میں تھے. اور پھر یہ بھی معافی مانگیں گے کہ عدالت نے جو آپ کو وقت نہیں دیا کہ آپ ان کی خدمت کر سکیں، اس کے لیے بھی ہم شرمندہ ہیں. اور نواز شریف صاحب ڈیفینیٹ دوبارہ پھر ہیرو بنیں گے. اور عمران خان صاحب جو ہے وہ، کیونکہ یہ سچ بھی ہے اور یہ قدرت کا قانون بھی ہے کہ آپ نے اگر الٹا سیدھا کچھ کیا ہے تو اس دنیا میں بھگت کے جائیں گے. اور ثاقب نثار صاحب کچھ اسی طرح کی مثال بنائی جائیں گے. آنے والے دنوں میں یہ دو بہت بڑی ہیپننگ ہونے والی ہیں. اپنا خیال رکھیں، اجازت دیں، خدا حافظ دوستوں.